السلام علیکم ناظرین، آپ سب کا A99 نیوز وائس آف انڈیا کے خبر نامے میں استقبال کرتی ہوں۔ آئیے ڈالتے ہیں آج کی تفصیلات پر نظر۔ ناظرین، خبر کے اختتام پر ہمارے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب اور بیل کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں، جس سے ہمارے خبر کی اطلاع آپ کو سب سے پہلے ملے۔ تو ناظرین دیکھتے رہیے A99 نیوز وائس آف انڈیا۔ آپ کو اور ہم کو، مجھے تو آپ لوگ کافی زمانے سے سن رہے ہیں اور KTR صاحب کو بھی سنتے ہیں، مگر لائیو سننے کا مزہ کچھ اور رہتا ہے۔ یہ نوجوان لیڈر کے اسٹائل کچھ اور ہوتا ہے، چونکہ جب بچہ چھوٹا رہتا ہے، پڑھتا ہے، تو لوگ بچے سے سوال پوچھتے ہیں، بیٹا آپ بڑے ہو کر کیا بنو گے؟ کوئی کہتا میں ڈاکٹر بنوں گا، کوئی انجینئر بنوں گا۔ اسی طرح آج کل بچوں کو خواہش ہو گئی ہے، میں بڑا ہو کر بیرسٹر اسد الدین ابھی بنوں گا، KT راما راؤ بنوں گا۔ چونکہ کبھی بھی آپ کا ہماری سوچ یہ رہتی ہے کہ کوئی بھی ایک بڑے آدمی کو دیکھ کر اس سے امپریس ہوتے ہیں، اور خاص طور سے جو بچے ہوتے ہیں ان کا امپریشن ہونے کے امپریس الگ طریقے سے ہوتے ہیں۔ مگر میں آج افسوس کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ ہمارے بچے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھ کے کچھ بننا چاہتے ہیں، مگر ہندوستان کا بڑا آدمی اپنے آپ کو چوکی دار بول رہا ہے۔ تو آج کی جو نسل ہے، جو بچے ہیں، اگر ان کو پوچھیں گے، اگر وہ یہ محسوس کرے گا کہ میں بڑا ہو کر چوکی دار بنوں گا، تو کتنی بری بات ہے۔ آج چوکی دار کا بچہ، رکشے والے کا بچہ بھی کچھ بننا چاہتا ہے، مگر آج جہاں دیکھو وہاں پر، میں KT راما راؤ صاحب سے یہ کہنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آج جہاں دیکھو وہاں ہول سیل میں چوکی دار دکھ رہے ہیں، جدھر منڈی اٹھاؤ ادھر چوکی دار دکھ رہے ہیں۔ کوئی بھی ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ وہ جو سیٹ دکھے سارے کے سارے چوکی دار۔ تو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں 2014 کا جب الیکشن تھا، وہ شاسن سبھی لوگ، جعفر حسین مراج گارو، گورو نیلو، MLC MS پربھاکر راؤ گارو، نگر میئر بوت راموہن گارو، ڈپٹی میئر فصیحدین بابا گارو، సోదరులు ఆనంద్ కుమార్ గౌడ్ గారు, గౌరవ కార్పొరేటర్లు, మీ అందరి ఆశీర్వాదంతో కాబోయే సికింద్రాబాద్ పార్లమెంట్ సభ్యుడు తమ్ముడు, ఈరోజు ఉగాది పండుగ సందర్భంగా పెద్ద ఎత్తున విచ్చేసిన మా అక్క చెల్లెలందరికీ, మరి పండుగ రోజు కూడా విచ్చేసిన మీ అందరికీ ముందుగా హృదయపూర్వకంగా ఉగాది శుభాకాంక్షలు కూడా నేను తెలియజేస్తా ఉన్నాను। భయ్యో ఆర్ బహనో, మే ఆప్ తమామ్ లోగో సే دو چار چیز آپ کے سامنے رکھنے میں یہاں پہ آ گیا۔ پہلی بات یہ ہے کہ آج تلنگانہ ریاست میں KCR صاحب نے پچھلے 5 سال کیسے کام کیا، کیسے آپ کا خدمت کیا، یہ آپ ہی کی آنکھوں کے سامنے ہے۔ آج آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی سے اور اسد بھائی سے اور مجلس پارٹی سے اس بات پہ ہے کہ ہمارے مائنورٹی بھائی بہن یہاں پہ، ہندو بھائی بہن اور سارے غریب، چاہے کوئی بھی مذہب کے ہو، کوئی بھی قوم کے ہو، کوئی بھی جات کے ہو، ہر کوئی یہاں پہ خوش رہے، ایک بھائی چارے کے ساتھ، ایک امن کے ساتھ، ایک خوشحالی زندگی یہاں پہ تلنگانہ میں عام شہری کا ہو، اسی بات پہ آج ہماری دوستی قائم ہوئی۔ پچھلے 5 سالوں میں ہم نے ایک دوسرے کی مدد کی ہر الیکشن میں، چاہے GHMC ہو، پھر بعد میں ہو ہمارے اسمبلی الیکشن یا ابھی یہ پارلیمنٹ الیکشن، ہم ساتھ ساتھ ہیں۔ آپ تمام لوگوں سے میں ایک بار سوچنے کے لیے گزارش کرتا ہوں، KCR صاحب نے کبھی بھی پچھلے 5 سالوں میں غریب کو مذہب کے نام پہ الگ کر کے نہیں دیکھا، انسان کو انسانیت کے طریقہ دیکھا، انسان کی طرح دیکھا، غریب کو غریب کی طرح دیکھا۔ اگر آج ایک